पहले ये मामूली सी सीढ़ियाँ हुआ करती थी। कहा जाता है नवाब जो थे मीर उस्मान अली ख़ान, इनके वालिद साहब मीर महबूब अली ख़ान हज़रत से बहुत ज़्यादा अक़ीदत मोहब्बत का ताल्लुक़ था, तो यहाँ पर तशरीफ़ लाते थे। इसी की बुनियाद पर आखिरी जो नवाब गुज़रे हैं मीर उस्मान अली ख़ान, वो यहाँ पर तशरीफ़ लाया करते थे। एक मरतबा जब आए तो उन्होंने सीढ़ियों की ये हालत देखी, जैसा कि आप ये इसके नीचे साइड आप देख सकते हैं, इस तरह की सीढ़ियाँ थी, तो पत्थर इसके ऊपर नहीं थे इस तरह से। तो उन्होंने फ़ौरन हुक्म सादिर किया कि इसके ऊपर पत्थर बिछा दिया जाए। तो उन्हीं के हुक्म पर ये सीढ़ियों के ऊपर पत्थर बिछाए गए हैं। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दोस्तों, मैं पहाड़ी शरीफ आया हुआ हूँ हज़रत बाबा शरफुद्दीन सोहरवर्दी रहमतुल्लाह अलैह के मज़ार अक़दस पर। चलिए मैं आपको यहाँ के कुछ मंज़र आपको बता देता हूँ। हज़रत की हालात जो ज़िंदगी है, सवाने हयात है, इससे भी मैं आपको वाकिफ़ कराऊँगा। और हज़रत की जो सवाने है कि हज़रत यहाँ पर कब तशरीफ़ लाए थे और हज़रत की हालत ज़िंदगी, ये भी हम जानते हैं। चलिए वीडियो में लास्ट तक मेरे साथ आप बने रहिए। सरज़मीन हिंद के खित्ते दक्कन पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशाद पर दीन इस्लाम की तबलीग इशाअत के लिए सबसे पहले रौनक अफरोज़ होने वाली इस मुक़द्दस व मुबारक हस्ती का इसमें गिरामी हज़रत सैयद शरफुद्दीन और लक़ब मुबारक बाबा है। आपका नाम और लक़ब यानी हज़रत बाबा शरफुद्दीन के नाम से मशहूर है। अहले दक्कन और मुतक़िदीन आपको हज़रत बाबा साहब क़िबला रहमतुल्लाह अलैह के नाम से पुकारते हैं। आप मसलकन सहरवर्दी हैं। आपका वतन इराक है, इसीलिए तज़किरा नवीसों ने आपको सहरवर्दी इराकी लिखा है। आप खानदान बनु हाशिम के चश्म चिराग हैं, यानी आपका ताल्लुक सादात हुसैनी से है। तमाम मुर्रिखीन इस बात पर मुत्तफिक हैं कि आपका सिलसिला 13 वास्तों से जिगर गोशे रसूल फरजंद बुतूल इमाम आली मुकाम सैयदना हुसैन रज़ी अल्लाह अन्हु शहीद करबला तक पहुँचता है। आपकी विलादत बसादत मुअर्रखा 16 शाबान 586 हिजरी सुबह के वक्त मुल्क इराक में हुई। हुसूल इल्म के लिए सबसे पहले अपने वालिद के सामने जानो तिलमीज अदब तय फरमाए। इब्तदाई तालीम यानी हिफ्ज़ कुरान और चंद दीनी कुतुब की तालीम के बाद शहर बगदाद शरीफ में तशरीफ लाकर उलूम शरई, तफसीर व हदीस शरीफ, फ़िक़ह व नहू की तकमील हज़रत शेख शहाबुद्दीन सोहरवर्दी रहमतुल्लाह अलैह की खिदमत में रहकर हासिल फरमाई। आप एक मुद्दत तक शेख की खिदमत में रहकर तरबियत हासिल फरमाने के बाद दस्तार फजीलत से सरफराज हुए और इस रूहानी पेशवा की तरबियत का असर यह हुआ कि आपके अखलाक व आदात, औकात, इबादत बेआईनी ही अपने पीर के कदम बकदम थे। आप जब अपने पीर मुर्शिद शेख उश-शयूख हजरत शेख शहाबुद्दीन सोहरवर्दी रहमतुल्लाह अलैह से उलूम ज़ाहिरी व बातिनी से तरबियत याफ्ता हो चुके हक शनास तबियत मारूफत इलाही की तरफ मुतवज्जह हुई, तब आपने अपने उस्ताद हजरत शेख शहाबुद्दीन सोहरवर्दी रहमतुल्लाह अलैह के दस्ते मुबारक पर बैत फरमाकर खिरक़े खिलाफत से सरफराज हुए। फिर क्या था, आप इबादत व रियाजत इलाही में रात दिन मशगूल रहने लगे। तबलीग दीन व इशाअत इस्लाम आपका मकसद आइन था। आप इब्तिदाई से निहायत शीरीन जुबान, बुर्दुबार, सादा मिजाज, ईसार पसंद, गरीब नवाज, शब बेदार, तहज्जुद गुजार थे। कुरान शरीफ से आपको गहरा लगाव और ताल्लुक था। आपके ज़हद व तक़वे का यह आलम था कि रात भर जिक्र व नवाफिल में गुजार देते थे। तुले आफ्ताब से 4 घंटे कबल आप सर्द पानी से वुज़ू फरमाकर निहायत खुशू व खुजू के साथ नमाज तहज्जुद अदा फरमाते। इसके बाद जिक्र व शगल में मशगूल हो जाते। सहर के आसार नमूदार होने पर फरीज़ाए फजर से फारिग होकर अपने रहनुमाए दीन व नियाज पीर व मुर्शिद हजरत शेख शहाबुद्दीन सोहरवर्दी रहमतुल्लाह अलैह के साथ गरीबों की खिदमत और बीमारों की इयादत के लिए तशरीफ ले जाते। इन कामों से फरागत पाने के बाद आप अपनी मुआश यानी हलाल रोजी के लिए जद्दोजहद फरमाते। जो भी मयसर आता कुछ अपने लिए खर्च फरमाते, बकिया गुरबा में तकसीम फरमा देते। गर्ज आपकी जिंदगी का हर लम्हा खुदा और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फरमाबरदारी में गुजरता था। आपके अखलाक अहकाम कुरानी का नमूना थे। आप निहायत खुश अखलाक, बामरवत, सादा मिजाज थे। आपको अपने नफ्स पर बेइंतहा काबू हासिल था। आपकी मुबारक हस्ती सरचश्मा खैर व बरकत थी। आपको ज़ाहिरी शान शौकत से नफरत थी। गरीबों में रहते, हमेशा उनकी इमदाद फरमाते, हमतन मसरूफ रहते थे। एक रात आपको ख्वाब में हुजूर पुरनूर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जमाल बाकमाल नजर आया और आपके लिए हुक्म सादिर हुआ कि बराए तबलीग दीन व इशाअत इस्लाम के लिए हिंदुस्तान के जुनूबी इलाके की तरफ रवाना हो जाओ।
خواب سے بیدار ہو کر آپ نے سفر کا بندوبست فرمایا اور دکن کی طرف وارد ہوئے۔ حضرت بابا شرف الدین صاحب رحمۃ اللہ علیہ کو تبلیغ دین، اشاعت اسلام جیسے اہم فریضے سے بے پناہ عشق تھا۔ جہاں آپ کی مبارک زندگی کا مقصد فاسق و فاجر لوگوں کو راہ راست پر لانا تھا، وہیں تبلیغی فریضہ بھی آپ کا جزء زندگی تھا۔ اسی مبارک مقصد کی تکمیل کے لیے آپ ہزاروں زحمتیں برداشت فرما کر ملک عراق سے باعہد سلطان شمس الدین التمش 631 ہجری ہند میں رونق افروز ہوئے۔ اس وقت آپ کی عمر 45 سال تھی۔ آپ مسلسل 9 سال تک ہندوستان کے مختلف مقامات میں تبلیغی خدمت انجام دیتے ہوئے 640 ہجری میں سرزمین دکن کو اپنے قدم مبارک سے شرف بخشا۔ اس وقت تک آپ اپنی زندگی کے 54 سال گزار چکے تھے۔ یہ ہماری خوش نصیبی سمجھے کہ آپ دکن میں تشریف لاتے یہ حیدرآباد دکن، جو ابھی اس نام سے موسوم نہیں ہوا تھا، موجودہ حیدرآباد سے چند میل جنوب مغرب کی طرف ایک غیر مانوس خطے کی بلند پہاڑی پر قیام فرمایا، جس جگہ آپ کا اب مزار ہے۔ یہ پہاڑی آج تک آپ ہی کے نام سے موسوم ہے۔ آپ اندازہ لگائیے کہ آج سے 700 سال قبل مقام کا کیا حال ہوگا۔ درندوں کے مسکن کے سوا کیا ہو سکتا ہے۔ اس لخودق جنگل میں درندوں کا مسکن تھا۔ ہر طرح کے درندے جانور یہاں پر رہا کرتے تھے۔ سفرنامہ قطبی میں زمانے کا حال اس طرح لکھا ہے کہ دکن میں بسنے والے قدیم باشندے ایسے سخت گیر واقع ہوئے تھے کہ مسلمانوں کے چہرے پر نظر ڈالنا بھی ان کو گوارا نہیں تھا۔ خصوصاً صبح کے وقت تو کسی مسلمان کی صورت دیکھنا بدفعلی خیال کرتے تھے۔ ضروریات زندگی کی کوئی چیز بھی قیمتاً فروخت کرنا گوارا نہ تھا۔ اگر کوئی مسلمان اس طرف آ نکلتا تو اس کو جبراً اپنے حدود سے نکال دیتے تھے۔ ایسے خطرناک دور میں ایک داعی اسلام کو کن کن مشکلات کا سامنا کرنا پڑا ہوگا، یہ کہنا بالکل بجا ہے۔ آپ ہی کی بدولت دکن میں دین اسلام کا چراغ روشن ہوا۔ یہاں کے بسنے والے قدیم درندہ صفت انسانوں کو صفت انسانی سے آراستہ کرنے، اپنے علم عمل سے دکن کے تاریخ ذروں کو منور کرنے کے لیے اسلام جو سلامتی کا مذہب ہے، جو بلا لحاظ و ملت ہر قسم ناقص پر اپنے فیض و برکات کی بارش ابر باران کی طرح برساتے رہتا ہے، یہاں کے بسنے والے دیکھتے ہی دیکھتے آپ کے معتقدین میں داخل ہونے لگے، بلکہ اپنے دلوں سے کفر و ضلالت کے زنگ کو دور کر کے فوراً ایمان سے سرفراز ہونے لگے۔ آپ پہاڑی پر تشریف لانے کے بعد ایک غار میں چلا کش ہوئے۔ سوائے عبادت اور اللہ کے ذکر کے کچھ کام نہ تھا۔ مسلسل 9 سال اسی حالت میں چلا کشی میں، اللہ کی عبادت میں، ذکر اذکار میں آپ نے 9 سال گزارے ہیں۔ 63 سال کی عمر میں غار سے باہر تشریف لائے۔ وہ غار شریف آج تک موجود ہے اور حضرت بابا کے چلے کے نام سے مشہور ہے۔ زائرین جو بھی یہاں پر تشریف لاتے ہیں، حاضری دیتے ہیں، وہ اس غار کا بھی دیدار کرتے ہیں، یہاں کی بھی زیارت کرتے ہیں۔ اس وقت تک لوگوں کو آپ کی آمد کی خبر ہو چکی تھی اور لوگ آپ کے دیدار کے لیے اس طرف تشریف لانے لگے تھے، اور آپ کی خانقاہ ہمیشہ آپ کے مشتاقوں سے بھری رہتی تھی۔ آپ کی تعلیم تھی کہ ذات پاک کی تمیز، بیکار رنگ نسل کے جھگڑے بے معنی، کسی کو کسی پر فوقیت نہیں ہے، سب انسان آپس میں بھائی بھائی ہیں۔ انسانوں کو چاہیے کہ وہ ایک دوسرے کی ہمدردی کرے، باہی میں رنج اور راحت میں شریک رہیں۔ چنانچہ صدیوں سے یہ اثر دیکھا جا رہا ہے کہ حیدرآباد کے باشندے سب بلا تفریق مذہب ملت ایک دوسرے کے دوست رہے ہیں۔ ہر غمی و خوشی میں آج بھی ایک دوسرے کے برابر شریک ہیں۔ اس تعلیم سے آپ نے اسلامی اخوت کا سبق دیا کہ قیامت تک اہل دکن کے دلوں پر نقش رہے گا۔ تمام بنی آدم کو ایک ہی مالے میں پرو دیا، سب ایک ہی خدا کے بندے ہیں، جس کی بندگی سب کے لیے یکساں ضروری ہے۔ آپ کے مریدین و معتقدین میں ہر ایک کے چہرے سے ایمان کی جھلک دکھائی دیتی تھی۔ یہی اسلام کی وہ شان ہے جو اس کی سچائی کی دلیل ہے۔ آپ کے بدولت دکن کے سرزمین پر تکبیر، اللہ اکبر کی صدائیں گونجی اور لا الہ الا اللہ کی آواز سے باشندان دکن کے کان آشنا ہونے لگے، بلا واسطہ خدا کو ماننے لگے، سرزمین دکن پر اسلام کا جھنڈا لہرانے لگا۔ آپ کے فیض و صحبت کا یہ حال تھا کہ سخت سے سخت دل بھی پگھل کر موم ہو جاتے تھے۔ ہر آنے والا آپ کے زہد و تقوی، اخلاق و عادت سے متاثر ہوئے بغیر نہ رہتا تھا۔ لوگ جوق در جوق آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے، آپ کے فیض صحبت سے خدائی رنگ میں رنگ جاتے۔ آپ کی نظر جس کسی پر پڑتی اس کے دم بھر میں خالص اللہ والا بنا دیتی۔ لوگ جوق در جوق آپ کی خدمت عالی میں حاضر ہوتے، آپ سے دعا کے خواستگار ہوتے، آپ ان کے لیے دعا فرماتے جو مقبول ہوتی، جس کی وجہ سے لوگ متاثر ہو کر زیادہ سے زیادہ تعداد میں حاضری کی سعادت حاصل کرتے۔ اکثر عورتیں صبح شام چھوٹے چھوٹے بچوں کو گود میں لے ہوئے آپ کی خدمت میں دعا کروانے کے لیے آتی تھی، اور آپ ہر بچے پر دم کر کے دعائیں دیا کرتے تھے۔ آپ کی طبیعت مہمان نواز واقع ہوئی تھی۔ ہر آنے والا خواہ وہ غریب ہو یا امیر ہو، ہندو ہو یا مسلمان ہو، ہر ایک کی خاطر فرماتے اور بڑی عزت خندہ پیشانی سے پیش آتے۔